बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। हज़रत मैं जमील हसन यहाँ खानकाह में आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। हज़रत सबसे पहले तो हम खानकाह के तमाम दोस्तों और मस्जिद अख़ुन के तमाम मुसल्लियों की तरफ से आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि इतनी खूबसूरत तरतीब आपने हमें दी ताकि हम रबीउल अव्वल के इस महीने में ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद व सलाम जो है उसको पेश कर सकें हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हज़ूर। तो जज़ाकुमुल्लाह। हज़रत सवाल मेरा ये है कि हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि रहमतुल आलमीन हैं और जो कि अपने उम्मत के लिए हर वक्त तड़पते हुए अल्लाह से मांगते रहते थे, तो ये दरूद व सलाम उनको पेश करना क्या उनकी ज़रूरत है कि हम उनको दरूद व सलाम भेजें, या जो दरूद व सलाम लोग भेज रहे हैं उसकी फजीलत से उल्टा हमें ही फ़ायदा होगा? तो हज़रत ये हमें समझा दें ताकि हम पूरी तवज्जो के साथ जो है हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ज़्यादा से ज़्यादा दरूद व सलाम भेज सकें। जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया सवाल करने का। हज़रत से तफसील पूछते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। आसन जमील जो है वो हमारी खानकाह में तशरीफ़ लाते हैं, बड़ा खूबसूरत सवाल किया है। ज़ाहिर रबीउल अव्वल की निस्बत से और ख़ास तौर पर सलातो सलाम के हवाले से सवाल किया है। सबसे पहले उन्होंने अप्रीशिएट किया जो हमने जो तरतीब बनाई सलातो सलाम की, तो माशाल्लाह जो है ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा जो सलातो सलाम को सबमिट करें हमारे उस काउंटर के अंदर। और मैंने सलातो सलाम भी बतलाया है, वो शॉर्ट छोटा सा सलातो सलाम है और वो बहुत जामे है, और वह है सल्लल्लाहु अलन नबील उम्मी व आलिहि वसल्लम। बस इसका ये फ़ायदा है कि चंद सेकंड के अंदर पढ़ लिया जाता है, लिहाजा कसरत से तेज़ी से आप पढ़ सकते हैं। सल्लल्लाहु अला नबील उम्मी व आलिहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अला नबील उम्मी व आलिहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अला नबील उम्मी व आलिहि वसल्लम। तो इसमें नबी उम्मी, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने आप को उम्मी कहलवाना बहुत पसंद था, तो उनको जब नबी उम्मी कह के सलात सलाम भेजा जाता आपको बहुत महबूब है। और फिर वह आली, आपकी आल भी साथ शामिल है, तो लिहाजा उसके बाद सलामती। तो ये दुरूद व सलाम जो मैंने बताया इसकी आदत डालें, कसरत से पढ़ें, माना किसी भी दुरूद की आपको आदत है वही आप पढ़ सकते हैं, लेकिन ये भी दुरूद भी मैंने बतला दिया है। तो माशाल्लाह अहबाब इसके मुताबिक जो है वो हमारे काउंटर के अंदर सलात सलाम सबमिट कर रहे हैं। तो बाकी है कि जो सवाल आपने कि सलात व सलाम हमारी ज़रूरत है या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़रूरत है, बड़ा अच्छा सवाल किया है। असल में पहली बात तो है कि सलात व सलाम एक दुआ है। दुआ अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद, क्या मतलब? ए अल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपनी रहमत नाजिल फरमा। तो अल्लाह से दुआ कर रहे हैं हम रहमत की कि नबी पर रहमत नाजिल फरमा, ये दुआ है। अच्छा, दुआ का फ़लसफ़ा ये होता है कि उसका नफ़ा दूसरे को पहुँचता है जिसके लिए आप मांग रहे हैं। दुआ की हकीकत होती है, दुआ का मतलब क्या, मेरे लिए दुआ फरमाएं, मतलब आपकी दुआ से मुझे नफ़ा पहुँचेगा। तो दुआ की हकीकत ये होती है कि उसका नफ़ा दूसरे को पहुँचता है, लेकिन ये एक ऐसी अजीब व गरीब दुआ, इसका नफ़ा दूसरे को नहीं पहुँचता, इसका दुआ खुद मांगने वाले को पहुँचता है। यही वो फजीलत है इस दुरूद की, जो ये दुआ की कि किसी और चीज़ को हासिल नहीं। क्योंकि इसमें जब इंसान कहता है अल्लाह अपने महबूब नबी पर रहमत नाजिल फरमा, वो तो आपकी रहमत का मोहताज ही नहीं है, क्योंकि वो तो रहमतुल लिल आलमीन है, वो पहली रहमतों में गोते खा रहा है, उसकी इतनी शान व अज़मत है। हाँ, मांगने वाला जब मांगता है कि उन पर रहमत की दुआ मांगता है, तो अल्लाह ताला इस मांगने वाले पर अपनी 10 रहमतें उतार देता है। इसलिए हदीस में आता है कि मन सल्ला अलैया वाहिदतन, जो एक मरतबा मुझ पर रहमत की दुआ करता है, सल्लल्लाहु अलैहि अशरा, अल्लाह उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। और एक रिवायत में फरमाया उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, उसके 10 गुनाह माफ़ कर देता है और उसके 10 दर्जे बुलंद कर देता है। तो गोया कि इस कदर बड़ी इबादत है। तो ये ऐसी दुआ है कि इसका नफ़ा मांगने वाले को मिलता है, और मांगने वाला ही इसका मोहताज है, जिसके लिए मांगी उसको कोई नफ़ा नहीं, क्योंकि वो तो खुद ही रहमतों के अंदर है। इसलिए कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने जिस अंदाज से इसको हुक्म दिया है, फरमाया इन्नल्लाह व मलाइकतहू, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते युसल्लूना अलन नबी, ये जो है वो सलात भेजते हैं अपने नबी पर, है या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा, तुम भी सलात भेजो अपने नबी पर और सलाम भी, ये फरमाया। तो ये इस अंदाज से अल्लाह ने किसी इबादत को हुक्म नहीं दिया सिवाय सलात व सलाम के, कि पहले अपना जिक्र किया, मैं भी सलात भेजता हूँ, फरिश्ते भी सलात भेजते हैं नबी पे, ईमान वालो तुम भी सलात भेजो।
اس میں اشارہ یہ کر دیا کہ اے ایمان والو اگر تم بھیجو گے صلات تو تمہاری ضرورت پوری ہوگی، تمہیں نفع پہنچے گا، وہ تمہاری صلات کا محتاج نہیں، کیونکہ اس کی شان عظمت کا عالم یہ ہے اس پر تو میں اور میرے فرشتے پہلے سے صلات بھیج رہے ہیں، اس پر تو پہلے سے صلات بھیجا، اللہ بھیج رہا ہے صلات، فرشتے صلات بھیج رہے ہیں، وہ تمہاری صلات کا محتاج نہیں، ہاں تم محتاج ہو، تم اگر صلات بھیجو گے تو تمہیں ہم رحمتوں کے اندر نہلا دیں گے۔ اس لیے یہ واحد دعا ہے کہ جس کا نفع خود مانگنے والے کو پہنچتا ہے، مانگ دوسرے کے لیے نفع خود اسی کو پہنچتا ہے۔ اس لیے یہ خاص نوعیت صلات کو جو حاصل ہے وہ کسی اور دعا کو حاصل نہیں، اس لیے تو حدیث میں آتا ہے یہ واحد نیکی ہے صلاۃ والسلام کی، یہ کبھی رد نہیں ہوتی، ایون غفلت کے اندر بھی آپ نے اگر پڑھ دیا تو بھی قبول ہوتی ہے۔ آپ کی قرآن کی تلاوت رد ہو سکتی ہے، آپ کی نمازیں رد ہو سکتی ہیں، اللہ کے ذکر رد ہو سکتا ہے، کسی بھی چیز کو اللہ جب رد کر سکتے ہیں، لیکن صلاۃ والسلام جب پڑھا جاتا ہے اللہ اس کو رد نہیں کرتے، کیونکہ آپ اس کے محبوب کے لیے دعائے رحمت کر رہے ہیں، اور محبوب کے لیے دعائے رحمت ہو تو کیا وہ قبول نہیں ہوگی؟ بلکہ حدیث میں فرمایا کہ اے لوگو تم اپنی دعاؤں میں مجھ پر صلاۃ والسلام ساتھ شامل کر لیا کرو، جب تک مجھ پر صلاۃ والسلام تم نہیں پڑھتے تو تمہاری دعائیں آسمان کے نیچے لٹکی رہتی ہیں، عرش پر نہیں پہنچتی، لیکن جیسے مجھ پر صلاۃ والسلام بھیجتے ہو تو وہ صلاۃ والسلام کے ساتھ مل کے وہ دعا اللہ کے عرش پر پہنچ جاتی ہے۔ یہ وہ عبادت ہے جو کبھی رد نہیں ہوتی۔ اور مزے کی بات علماء نے لکھا ہے کہ یہ صلاۃ والسلام صرف اس امت محمدیہ کی خصوصیت ہے، صرف ہمیں دیا گیا ہے یہ کہ آپ اپنی نبی پر کثرت سے صلاۃ والسلام بھیجیں، پہلی امتوں کو نہیں ملی یہ نعمت، پہلی امتوں کو نہیں کہا گیا کہ اپنے نبیوں پہ صلاۃ والسلام بھیجو، یہ صرف ہماری امت کی یہ خصوصیت ہے کہ اس محبوب کے اوپر صلاۃ والسلام بھیجو۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اصل میں اس میں راز یہ ہے کہ پہلی امتوں کے اندر جب نبی آئے تو نبیوں کو معجزات اللہ نے دیے، ان معجزات کو دیکھ کر بہت سے لوگوں نے ان کو خدا سمجھ لیا، کیونکہ وہ ایسے واقعات ان کے ہاتھ سے ظاہر ہوئے، مردوں کو زندہ کر دیا ہے، اور باتزاں اندھوں کو بینا کر دیا، تو انہوں نے کہا بھائی یہ خدا ہی ہے، ان کو اللہ کا بیٹا بنا دیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو۔ حضرت موسیٰ کے ہاتھ پہ جو وہ چیزیں ظاہر ہوئیں ان کو جو ہے اللہ کا وہ کر دیا اور اوتار بنا دیا۔ حضرت عزیر جو ہے عزیر وہ 100 سال کے بعد دوبارہ زندہ ہوئے، ان کو جو ہے خدا بنا دیا۔ تو گویا کہ پہلے نبیوں پر جب معجزات ظاہر ہوئے تو بجائے اس کے کہ وہ ان کو نبی ہی سمجھتے، ان کو جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی الوہیت کے اندر شامل مان لیا، شرک کرنے لگ گئے۔ تو چونکہ ہمارے نبی آخری نبی تھے، ان کے بعد کوئی نبی آنا نہیں تھا، اگر یہ امت بھی شرک کے اندر مبتلا ہو جاتی توحید کہاں سے آتی؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت پر اپنے اس نبی اور اس نبی کو اتنے کمالات دیے ہیں کہ سارے نبیوں کے کمالات ایک نبی میں جمع کر دیے۔ حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضا داری، آنچے خوبا ہما دارن کی تو تنہا داری۔ تو جب وہ چیدہ نبیوں کو جب موضع اور کمال ملے تو لوگوں نے ان کو خدا بنا لیا، اور یہاں پر تو سارے کے سارے موضوعات اکٹھے ہو گئے، ان کو تو یقینا خدا بناتے، شرک ہو جاتا۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے یہ کیا کہ اپنے اس نبی پر کثرت سے صلات پڑھو۔ اس کا کیا مطلب؟ اللہم صلی علی محمد ہم کہتے ہیں، اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنی رحمت نازل فرما، اپنی سلامتی نازل فرما، اپنی برکت نازل فرما۔ اب یہ اس محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ سے دعا مانگتے ہیں رحمت کی، تو کیا نظر آتا ہے کہ رحمتیں بھیجنے والی ایک بڑی ذات اللہ کی وہ اس نبی پر رحمت بھیج رہی ہے، تو گویا کہ یہ نبی بھی اس کی رحمت کا محتاج ہے، یہ نبی بھی اسی کی رحمت کا محتاج ہے جس سے ہم مانگ کے دعا کر رہے ہیں۔ تو جب نبی اس کی بھی رحمت کا محتاج ہے اور محتاج کبھی خدا نہیں ہو سکتا، لہذا شرک کی جڑ کٹ جاتی ہے۔ تو شرک کی جڑ کاٹنے کے لیے صلاۃ والسلام کی عبادت لاگو کی ہے۔ تو ہم جب مانگتے اللہم صلی علی محمد، کیونکہ ہم نبی پر رحمت نہیں بھیج سکتے، ہم اللہ سے کہتے ہیں آپ بھیجیے، اور ظاہر جب اللہ بھیج تو اللہ بڑا ہوا، اس کے نیچے محمد ہے، بعد از خدا بزرگ تو قصہ مختصر ہے، تو پہلے خدا اس کے بعد مصطفیٰ۔ تو یہ فرق مراتب اپنی جگہ قائم رہتا ہے، اور شرک کی نوعیت پیدا نہیں ہوتی کہ ہم جیسے عیسائیوں نے کہہ دیا کہ عیسیٰ علیہ السلام ابن اللہ ہیں، اللہ کی الوہیت کے اندر شامل ہیں، یا اللہ تبارک و حلول کر لیا ان کے اندر، تو وہ عقیدہ یہ امت پھر نہیں رکھتی۔ وہ کہتا نہیں، مقام بہت اونچا محمد مصطفیٰ کا، لیکن وہ مصطفیٰ ہے، وہ خدا نہیں ہے۔
کہ خدا ہی کی رحمت کا محتاج ہے. اب یہ کثرت سے صلاۃ والسلام بھیجتا ہے تو وہ عقیدہ توحید کے اس کا پختہ ہوتا چلا جاتا ہے اس وجہ سے کہ نبی جو ہے وہ خدا نہیں ہے بلکہ خدا کا برگزیدہ پیغمبر، سارے پیغمبروں کا جو ہے گویا کہ سردار اور آقا ہے. یہ وہ راز ہے کہ اس امت کو کثرت سے صلاۃ والسلام پڑھنے کو حکم دیا تاکہ شرک کی جڑ کٹے اور توحید اس کے قلب و جان کے اندر جانگوزی ہو جائے. آمین. یہ وجہ. جزاک اللہ خیر حضرت.